बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। ज़माना सारा देखेगा मेरी तरफ से और डॉक्टर अब्दुल करीम शूर की तरफ से खुशामदीद। ये दुनिया के और जिंदगी के और मोहब्बत के अपने अपने तजर्बात होते हैं, और उसको जो शायर या अदीब जिस हवाले से या जिस अंदाज से वो सोचता है, अपने तजर्बात को वो बयान कर देता है। अफसाना नगार हैं, नज़म लिखती हैं ज़्यादा, और गज़ल भी लिखती हैं, कतात भी लिखती हैं। नाम है इनका महताब शहजादी। दो शेर पता है। दर्द से चूर चूर निकलेंगे, वाह। दर्द से चूर चूर निकलेंगे, और वो खुद से दूर निकलेंगे। हाँ, इश्क दस्तूर में ये लिखा है, या इश्क दस्तूर में ये लिखा है, ऐसे आशिक जरूर निकलेंगे। है वाह वाह वाह। ये महताब शहजादी हैं, लाहौर से, पाकिस्तान से इनका ताल्लुक है। और डॉक्टर अब्दुल करीम शूर साहब इनकी शायरी को, इनकी शख्सियत को किस अंदाज से देखते हैं। जनाब डॉक्टर अब्दुल करीम शूर साहब। बहुत शुक्रिया साबिर रजा, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह भाई। प्रोग्राम चलते चलते काफी महीने गुजर गए, और अब हमारी वही दरखास्त होती है कि ये प्रोग्राम हमारा जो है ये अदब और अदब नवाज लोगों के फरोग के लिए है और उनके तारुफ के लिए है। जी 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 जी। ये हमारा कारोबार नहीं है और ना कभी था। जी जी जी। बल्कि मुझे लगता है मैंने और आपने कारोबार तो कभी किया ही नहीं। जो किए हैं वो भी कोई इतने अच्छे एक्सपीरियंस नहीं हुए। कारोबार किया ही नहीं। को हमारे माँ बाप, हमारे वालिद साहब को पता था कि ये कारोबार करेंगे तो डुबा देंगे, इनको पढ़ने ही दो, जी जी। उसमें ज्यादा फायदा है, क्योंकि चलो फीस के पैसे ही देने हैं ना, हाँ वो कारोबार में लाएंगे तो बैंक करप्ट करा देगा। जी हाँ। उसने हमें कारोबार से तो दूर ही रखा। जी जी जी। तो ये है कि ये चैनल है, ये चलता रहे, अदब का फरोग चलता रहे। उस वक्त ये होगा जब लोग इसे सब्सक्राइब करते रहे, जी हाँ। और पसंद आए तो करें, भाई ना आए तो ना करें। जी हाँ अगर बिल्कुल। नहीं आ रहा तो हमें लिखें कमेंट्स में कि भाई ये कमी है या ये खामी है, जी तो हम जी उसे दूर। जी बिल्कुल। जो शख्सियत जो आपने शेर सुनाया, बहुत खूबसूरत कथा है उनका। जी जी और महताब शहजादी, लाहौर से ताल्लुक है उनका। जी जी। मैं उनका एक नात का शेर आपकी खिदमत में पेश करूंगा। इरशाद। उनकी उल्फत में दिन भर घूमना है, ठीक है। उनकी उल्फत बाजार में में उनकी दिल को घोलना है। मिसरा उल्लाह दोबारा पढ़िएगा ना। की उल्फत में दिल भर घूमना है, हम्म। बदौलत उनके जो निस्बत मिली है, हाँ। शफात का वो दामन देखना है। वाह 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 वाह। तो नात के शेर भी कहती हैं, अफसानचे लिखती हैं। अच्छा जी। जैसी आपकी एक किताब शाया हुई थी ना अफसानचे की, जी आईने। आईने। आईने था नाम। आईने आईने। तो ये अफसानचे लिखती हैं, नज्म लिखती हैं। इनकी जो शायरी है और या इनका जो अंदाज है, जी जी जी। वो बहुत मुख्तलिफ है, अच्छा। बहुत यानी बेहद मुख्तलिफ है। हम्म। और कभी कभी एक ही लाइन, एक ही सतर होती है, जी जी और जी। उसमें पता नहीं कितने ही मानी पिन्हा होते हैं। जी हाँ वो तो है। तो एक उनका, उनकी नज्म है, गुर्बत के लम्हों में हम्म। मैंने देखा, गुर्बत के लम्हों में मैंने देखा, वक्त परवाज कर रहा है, और सतह फरामोशी शहवत से लबरेज है। अच्छा। वाह वाह वाह। अब यानी यहाँ पर इसके
कई हजार माने लिए जा सकते हैं, जी हाँ, मगर ये है कि बुनियादी तौर पर ये तय पाया जा रहा है हाँ जी, कि आदम और हव्वा के रिश्ते में हम्म, हवस के सिवा भी कुछ और है, यानी मर्द और औरत के रिश्ते में इसके सिवा भी कुछ है, जी या अगर ये हवस ना हो तो हुस्न की कोई कीमत है? हाँ, तारीफ कैसे की जा सकती है? कैसे की जाए? हम्म, यानी इस एक दो सत्र हैं, ये 2 लाइनें, और उसमें इतनी गहरी बात है, मैं काफी देर तक सोचता रहा। और नहीं भाई, मैंने इसको कहा अगर हवस को हम जरूरत भी तो कह सकते हैं ना, अगर हाँ, चाहे आप कह हाँ, रहे तो एक जरूरत, मुखालफ सिनफ है तो मुखालफ हाँ सिनफ में तो एक दूसरे की जरूरत भी तो हो सकती है ना। जरूर, हाँ हो सकती है, हो सकती है, और जरूरत में ख्वाहिशें तो जब जरूरत होती है तो उसमें ख्वाहिश भी हो सकती है। हो सकती है। तो ये है। तो यानी इसका मतलब ये हुआ कि वो जो हमारे जमाने में जो नारे लगाए जाते थे कि भाई पाक मोहब्बत, हाँ, अब ये मैं आज तक नहीं समझ पाया पाक मोहब्बत क्या है। तो यानी ये है कि सतह फरामोशी शहवत से लबरेज है। खैर, एक शेर है उनका, कौन रहता यहाँ वफा करके, कौन रहता यहाँ वफा करके, खूब आतिश जले फना करके। वाह, अच्छा, उनका अफसानचा मैं पढ़ रहा था, पूरा अफसानचा तो मैं नहीं पढ़ूंगा, मैं आपको उसका थोड़ा सा शुरू में है और उसके एंड में जो है कि उसका उन्वान था शादी। अच्छा, मैंने अपने बाप की सूरत वाले से शादी कर ली। अच्छा, अब पहली लाइन जो है वो चौंका दे आदमी, हाँ, और वो मजबूर हो जाए कि आगे पढ़ ले। मैंने अपने बाप की सूरत वाले से शादी कर ली, हाँ जी, चचाजाद भाई था वो दलाल मेरा शौहर, अपने बाप की मौत पर तन्हाई में मौका पाकर मुझसे लिपट गया। अच्छा, और उसके बाद आगे उन्होंने ये भी लिखा है कि वो आजादी चाहता था, तो अक्सर मैं बिस्तर की सिलवटों पर ही उसका कुर्ब महसूस करती रहती थी। अच्छा, अब जो आजर जमाल हैं, बड़े अच्छे नक्काद हैं, उन्होंने उनके अफसाने पे, इस अफसाने पे लिखा है कि इंसानी नफ्सियात और जज्बात का एक परत खोलता हुआ उम्दा अफसानचा है, जी जी, जो कारी को गौर व फिक्र और शऊर की तरक्की की दावत देता है। उसके बाद उनके कई अफसानचे हैं, रूह का साया, लाश गाड़ी। एक जगह उन्होंने लिखा है कि जान बचती नजर नहीं आती, उजड़े हम ऐसी एक खता करके, जान बचती नजर नहीं आती, उजड़े हम ऐसी एक खता करके, नाम उसका जुबां पे जब आया, अश्क बहते रहे निदा करते। वाह वाह, शेर मुझे पसंद था, मैंने कहा आज के प्रोग्राम में मैं इसको शामिल करूं। वाह, इनकी शख्सियत जो है उसका ये है कि एक शख्सियत होती है ना जो अपने आप के अंदर बंद होती है, और एक शख्सियत होती है जो हर एक के लिए हाजिर होती है। यानी किसी का दुख हो, किसी का दर्द हो, किसी को कोई परेशानी हो, मेहताब शहजादी वहां जरूर मौजूद होती है। बस इतने में आप समझ लें कि उनका जो है ना, यानी बनी नो इंसान की खिदमत करना, चाहे वो अल्फाज से हो, चाहे दिलासे से हो, चाहे किसी भी तरह से मदद हो, शी इज ऑलवेज देयर एंड पीपल कैन रिलाई एंड ट्रस्ट हर। और उनका नाम जो है वो, यानी ट्रस्ट की जो है वो जमानत की वो उनकी वो समझा जाता है कि ये सिंबल है। जी जी, एक जगह उन्होंने लिखा है, यानी उनके शेर में उम्मीद नजर आती है कि पंछी ये खराबों में पलट आएंगे फिर से, पंछी ये खराबों में पलट आएंगे फिर से, इस दश्त में देखो तो कभी फूल खिला के। अच्छा, यानी एक उम्मीद है कि होगा। अच्छा, आपकी एक नज्म मुझे याद आ रही है जिसमें पंछियों से ही वो शुरू होती है, हाँ, पंछियों पंछियों उड़ते रहो। उड़ते रहो उड़ते रहो, बड़ी जब तलक खूबसूरत नज्म। दम खम है तुम उड़ते रहो। उसकी सीडी ढूंढनी है जो हमने तैयार की जी थी, हाँ, आपने, हाँ, बड़ी प्यारी। अच्छा, एक उन्होंने नज्म में एक नया लफ्ज जो मेरे लिए नया है, आपके लिए शायद ना हो, नौ खत का खत आया है।
تو میں نے سوچا یہ 9 خط کیا ہے، پتا چلا یہ محبوب کو کہتے ہیں. 9 خط کا خط آیا ہے اور میں نے وفا کی سطور پر اپنا سر رکھا ہے. یعنی آدمی کو جس سے محبت ہو اس کی ہر شے سے ہی محبت ہو جاتی ہے. یہ عجیب محبت کا یہ فلسفہ ہے. ایک جگہ لکھتی ہیں دل نشیں دھن سوار کرتی ہوں، جستجو حسن یار کرتی ہوں، خواب تم کو بنا کے راتوں کا شب کے کوکب شمار کرتی ہوں. بہت اچھے، بہت اچھے. پیاری لکھی. ایک افسانچے میں انہوں نے لکھا بڑا عجیب، اس میں مجھے کئی چیزیں نظر آئیں. اس کی پہلی سطر یوں ہے کہ اہل دانش حمل سے ہیں. اچھا، نظم ہے غالباً. اہل دانش حمل سے ہیں، ابس تدبیریں کرتے ہیں، فلسفے اور منطق کے ساتھ ملاپ کرتے ہیں، عقل افلاطون کو آباد رکھنا چاہتے ہیں. پھر آگے انہوں نے آخر اس کا جو کیا ہے کہ نادانی معصوم ہے، لا علمی بے ضرر ہے، علم کی ابتدا بے خبری ہے اور علم کی انتہا بھی بے خبری ہے. اب اس کے اندر اگر میں جب گہرائی میں گیا، میں کافی دیر، آج میں اسی لیے آپ کے پاس لیٹ آیا، میں نے آپ کو میسج بھیجا تھا کہ آج 9 بجے نہیں بلکہ ذرا دیر سے میں آ جاؤں گا. میں اس میں سوچ رہا تھا کہ اہل دانش واقعی حمل سے ہیں اور تدبیریں کر رہے ہیں، کوئی فلسفہ، یہ منطقیں، افلاطون، یعنی آج تک یہی کوششیں ہو رہی ہیں، ابھی تک یہ ثابت ہی نہیں کر سکے ہیں کہ عدم اور وجود میں کیا فرق ہے، یا اس کے اندر جو درمیان میں جو اس کا حصہ ہے نظم کا، کہ جو خدا پر یقین نہیں رکھتے ان کا یہ کہنا بنتا ہے کہ یہ دنیا، یہ کائنات اپنے آپ وجود میں آ گئی تھی. ہاں، ایکسیڈنٹل ہے اور آپ خود ہی بن ایکسیڈنٹل ہے اور آ گئی تھی. اچھا جی، اوکے. کچھ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ جو ہے وہ اس نے بنائی ہے اور مادے سے. اچھا، یعنی عدم سے وجود میں آئی ہے، کچھ کہتے ہیں. اب عدم سے وجود میں جو آنا ہے، عدم کا مطلب جتنا میں نے سوچا، جتنا میں نے کھوجا صابر رضا اس نظم کے بعد، عدم کا مطلب یہی تھا نتھنگ، یعنی عدم جہاں کچھ نہیں ہے. ہاں، ظاہر اس کے بعد وجود آیا تو حاضر ہوا ہے نا. تو عدم، تو اگر تو کچھ بھی عدم سے وجود کیسے آئے گا جب عدم کچھ ہے ہی نہیں. دیکھیں، اگر آپ کو میز بنانی ہے، یہ اس نظم کے اندر کئی چیزیں تھی بیچ میں. اگر آپ کو میز بنانی ہے لکڑی کی تو آپ کو لکڑی چاہیے. جی. لکڑی کے بغیر آپ میز بنا سکتے ہیں؟ نہیں بنا سکتے. اچھا، آپ نے ایک شعر لکھنا ہے کاغذ کے اوپر، پتے کے اوپر یا دیوار کے اوپر، آپ کو روشنائی اور قلم تو چاہیے. جی ہاں. اس کے بغیر آپ شعر نہیں لکھ سکتے. شعر آیا کہاں سے؟ کاغذ پہ، قلم سے، اور اس سے میز آئی لکڑی سے. تو اگر وجود عدم سے کیسے آیا؟ عدم میں کچھ تھا، مادہ تھا وہاں، تو کچھ عدم کا مطلب نہ تھی. ہاں دیکھیں، یہ بحث کچھ اور طرف چلی جائے گی. دیکھیں، وجود تو ایک ہے جو آل کریٹر ہے نا، جس کو ہم اللہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور اسی نے ہی ساری کائناتیں بنائی، اور اسی میں زمین بھی شامل ہے، ہر چیز شامل ہے. اور زمین اور انسان کو، آدم کو بنانے سے پہلے آدم پہلے تو نہیں بنا ہوگا نا، پہلے تو مٹی بنی ہوگی نا، پہلے تو زمین بنی ہوگی. ظاہر ہے. تو پھر اگر زمین بن گئی ہے تو آپ کا را مٹیریل تو موجود ہو گیا نا وہاں پہ. تو وہ، لیکن جو خالق ہے اس کا ایک پروگرام تھا، اس پروگرام کے مطابق اس نے ساری کائناتیں بنائیں، اور اس کے بعد اس نے سوچا کہ میری تعریف ہو، اور میری تعریف کرنے کے لیے رضاکارانہ تعریف ہو، جیسے اللہ حکم دیتا ہے. جیسے فرشتوں کا انکار ہے قرآن مجید فرقان حمید میں، کہ فرشتوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ہم آپ کی ہمیشہ عبادت کرتے ہیں، آپ کے حکم کے تابع ہیں، اور فرشتوں کے جو ڈیوٹیز میں ہیں وہ جو اللہ ان کو حکم دیتا ہے وہی وہ کرتے ہیں. تو وہ بھی ایک وجود ہے نا، اور وہ نوری مخلوق کہہ سکتے ہیں ہم انہیں.
وہ نور سے پیدا ہوئے ہیں، اور جو آگ سے پیدا ہوئے ہیں وہ شیطان ہیں، جنات ہیں. شیطان تو جنات میں ایک ہوگا نا، بزرگ جن، بالکل آگ سے بنا ہے. ہاں، جس کو کیا اسرابیل کیا نام ہے ان کا، کچھ ابلیس. ابلیس کیا ہے، ان کا نام بھی پورا بتایا جاتا ہے کہیں پہ. تو وہ یہ ہے کہ وہ ابلیس جو ہے وہ تو شیطانوں میں سے ایک شیطان تھا نا. شیطان، ہاں ابلیس یعنی جنات میں یہ مبلوس سے نکلا ہے یہ لفظ، یعنی کہ مبلوس یعنی کہ نا امید جو ہوتا ہے. ہاں نہیں، وہ اس کی خاصیت میں آ گیا نا. حالانکہ وہ بڑا عالم تھا اپنے زمانے میں، بہت بڑا عالم تھا، فخر میں چلا گیا. ہاں. تو وہ جب اس میں تکبر آیا، اس نے انکار کیا. اس نے کہا کہ یہ جو مٹی جو سامنے پڑی ہوئی ہے، یہ تو اس کا تو وجود ہی کوئی نہیں ہے، یا فرشتوں کا وجود ہے یا میرا وجود ہے، اور ہم اللہ آپ کو. اور جب اس نے آخری وعدہ بھی لیا ہے اللہ سے، تو اس نے اللہ کی حاکمیت کا اور اس کے آل کریٹر ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے کہ اللہ مجھے تیرے جلال کی قسم کہ تو ہے جس نے سب کچھ پیدا کیا، لیکن یہ مجھ سے ہلکا ہے، میں اس کو کیوں سجدہ کروں. جھگڑا تو یہ ہے. یعنی کہ آدم جب مٹی بن گئی ہے تو اس میں سے وجود پیدا ہونا ہی تھا. اصل میں کیا ہوتا ہے، ہمارے جو آج کل کے جو بہت سے مفکرین، علماء کرام جو بھی ہیں، یا جو بڑے انٹلیکچوئل لوگ ہیں نا، وہ کیا کر رہے ہیں کہ وہ یہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ سائنس کوئی چیز دریافت کرے، اور جیسے ہی سائنس کوئی چیز دریافت کرتی ہے وہ فوراً اس کو ملاتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ تو قرآن میں لکھا ہوا ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ نے. میں یہ کہتا ہوں ہمیں سائنس کی ضرورت نہیں ہے خدا کو ثابت کرنے کے لیے، ہمارے دین کو ثابت کرنے کے لیے ہمیں سائنس کی. اب وہ جو بگ بینگ کی تھیوری آئی، کئی لوگوں نے لیکچر شروع کر دیے. تو بھائی میں یہ کہتا ہوں ہم کیا کر رہے ہیں، اصل میں ہماری غلطی کہاں ہو رہی ہے جو اس نظم سے مجھے ملا. غلطی یہ ہو رہی ہے صابر رضا کہ ہم ہر جو اللہ کے جو کام ہے نا، ان کو ہم اس پیمانے پہ دیکھ رہے ہیں جو ہم اس دنیا میں ہمارے پیمانے ہیں، کہ جو ہماری، یعنی کہ ہم جس پہ سچے ہو جائیں اور ہماری ضرورت پوری ہو جائے. ہاں، یعنی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر میز بنانی ہے تو لکڑی چاہیے. او بھائی، یہ اس کائنات کے مالک کی بات ہم کر رہے ہیں کہ جس کو نہ لکڑی چاہیے نہ جس کو مادہ چاہیے، وہ جو چاہے کر سکتے، چاہیے کن، اور وہ ہو جاتا ہے. اور فیکن. وہاں نہ مادے کی ضرورت ہے، نہ یہ بگ بینگ کی کسی چیز کی ضرورت نہیں، اس کو ضرورت ہی نہیں ہے. یہ تو ہم نے ہمارے مفروضے بنا کے ثابت کرنے کی کوشش کر دی. میں کہتا ہوں کہ ہم اس کو وہ جو ہے پوری کائنات کا ایک مالک ہے. تو یہاں یہ ہے نا کہ نادانی معصوم ہے، جتنے نادان ہے بچہ معصوم ہوتا ہے. ہاں بالکل صحیح. اور لا علمی بے ضرر ہے. جس کو علم نہیں ہے نا وہ تو بے ضرر ہے ہی. دیکھیں علم نہیں ہے، آپ دیکھیں ایک بچہ ہے کھیت کے اندر ہے، 12 سال کا، کام کر رہا ہے، اناج لے کے جاتا ہے سائیکلوں پہ اور اٹھاتا ہے وزن. اسکول کالج نہیں جا رہا، لیکن 14 اگست کے دن جھنڈا لے کے کھڑا ہوتا ہے اور خوش ہو رہا ہوتا ہے نا. پتہ ہے کیوں؟ اس لیے کہ لا علم ہے. اسے پتا نہیں ہے کہ یہ سیاستدان، یہ وڈیرے شاہی جو ہیں، انہوں نے کس طرح استحصال کر کے اس بچے کو پڑھائی لکھائی سے ہٹا کے کام پہ لگوایا ہوا ہے. جس دن اس کو یہ علم ہو جائے یہ جھنڈا نہیں اٹھائے گا، اس کے منہ پہ مسکراہٹ نہیں ہوگی، یہ اپنا مانگے گا، حق مانگے گا، یہ انقلابی ہو جائے گا. تو لا علمی بے ضرر ہے، معصوم ہے. علم کی ابتدا بے خبری. ہم جتنے بھی لیکچر، جتنی بھی چیزیں پڑھتے ہیں اس میں ہوتا ہے آگہی کے بارے میں، آگہی ہو، اویئرنیس ہو، آگہی ہو. کوئی ایسا مدرسہ آج تک میں نے نہیں دیکھا یا ادارہ جو نا آگہی کی تعلیم بھی دے. وہ کتنی آگہی جتنی بڑھتی جا رہی ہے اتنے ہی انسان جو ہے وہ نیچے جاتا جا رہا ہے. ہاں بالکل صحیح. تو ایک نظم تھی، اس کے بعد ایک ان کا افسانہ. اس کی ابتدا ہوتی ہے کہ کوئی منٹو کو بتائے، سعادت حسن منٹو، کوئی منٹو کو بتائے کہ اس کے افسانے کی سکینہ آج بھی اسٹریچر پر پڑی، اپنا خون سے بھرا اظہار بند کھولے معاشرے کو دکھا رہی ہے کہ دیکھو انکل نے کیا کیا ہے.
اور پھر آخری لائن ہے اس کی کہ 1947 سے 2020 تک کچھ بھی نہیں بدلا. اور واقعی نہیں بدلا ہے. منٹو آج بھی زندہ ہے. جو منٹو نے اس وقت لکھا تھا کالی شلوار یا ٹھنڈا گوشت یا جھمکے، وہ آج بھی ہے. صرف کردار بدل رہے ہیں. سکینہ کی جگہ اور نام آ رہے ہیں. نئے نام آ گئے. آپ پڑھتے ہوں گے اخباروں میں، جی ہاں، ٹیلی ویژن پہ سنتے ہوں گے، روزانہ ہی نئے واقعات آ رہے ہیں. کچھ بھی نہیں بدلا. کچھ بھی نہیں. تو اس میں سمجھتا ہوں کہ آج کے دور میں ایک نئے پن کے ساتھ اور نئے انداز سے لکھنا یہ بھی ایک ہوتا ہے، کیونکہ ہم شاعری پڑھ رہے ہیں، محبت کی شاعری ہے، انقلاب کی شاعری ہے، استحصال کی شاعری ہم پڑھتے جاتے ہیں، افسانے بھی پڑھتے ہیں، محبت کے بھی ہیں، فکشن بھی ہیں، مگر جو زندہ حقیقتیں ہیں ان کو لفظوں میں ڈالنا اور بے دھڑک ڈالنا. ایک جگہ انہوں نے لکھا ہے، اے میرے گہرے سمندر، میرے بوسے تمہارے وجود میں لنگر انداز ہونا چاہتے ہیں. محبت کی انتہا، محبت کی انتہا ہے لنگر انداز جب ہوگا آدمی، تو پھر بھوک امن کھا رہی ہے، موت سب کو جلا رہی ہے، میں دماغی شفا خانے میں ہوں جہاں طبیب ذہنی بیمار ہے. اور آخری ہے اس کا لفظ کہ میں کچھ نہ کروں لیکن خوراک اکٹھا کروں گی. یعنی کہ تم نہ مانو مگر حقیقت ہے، عشق انسان کی ضرورت ہے، لیکن اے حق پرست انسانوں، بھوک سب سے بڑی حقیقت ہے. بالکل ٹھیک ہے. بھوک سے بڑی حقیقت ہے ہی نہیں دنیا. بے شک بے شک. ایک جگہ لکھتی ہیں، وہ مقدر سے صلح کرتا رہا اور قلندر کی طرح جیتا رہا، روز جیتا روز ہی مرتا رہا، جب تلک وہ نفس سے لڑتا رہا. واقعی نفس سے لڑنے والا انسان روز جیتا ہے روز مرتا ہے. ان کی جو نظمیں ہیں اس میں جو چیز مجھے نظر آئی کہ آج کل جو ہے کہ یہ بہت ہی زیادہ لوگ جس بات پر زور دیتے ہیں وہ لفظ ہے پرفیکشن. پرفیکشن کے بہت جاتے ہیں نا. آپ کسی آفس میں بھی جائیں، آپ کا جب انٹرویو ہوگا ان کی خواہش یہی ہوگی آپ کو جاب دے کے کہ آپ کا جو کام ہو وہ پرفیکٹ ہو، پرفیکشن ہو، یعنی اینڈ تک جائے وہ. اور پرفیکشن کے چکر میں بہت سے اگر شاعر بھی جب پڑھ جاتے ہیں تو ان کی ایک غزل بھی 10 سالوں تک مکمل نہیں ہوتی، کیونکہ وہ مطمئن نہیں ہوتے نا، پرفیکشن نہیں آ رہا ہے. ہاں نہیں، وہ ایکچولی وہ جو اسکیل اپنے آپ پر وہ لاگو کر لیتے ہیں نا، اس لیے وہ جیسے دفتر سے میں وہ ایک ملازم کو رکھتے ہیں تو وہ جو پرفیکشن کے حساب سے تو وہ پورا نہیں ہوتا تھا، 6 مہینے کے بعد اس کو جواب دیا دوسرا رکھتے ہیں، تسلی نہیں ہو رہی ہے نا. نہیں، اور حقیقی زندگی میں پرفیکشن ناممکن ہے. ناممکن، آف کورس. کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے دنیا میں. نتھنگ از پرفیکٹ. اللہ کی ذات اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے علاوہ کچھ پرفیکٹ ہے نہیں ہے. کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کمی ہوگی، پرفیکشن نہیں ہو سکتا. نہیں، اگر کمی نہ ہو تو انسان مکمل نہ ہو جائے. اس کے لیے نبیوں کا، صحابین کا، اللہ کے اولیاء اللہ ولی اللہ کو کیوں رکھا گیا ہے؟ تو ان کو مکمل ہو جاتا ہے، اور عام انسان تو ویسے کا ویسے ہی رہتا ہے. اور پھر انگریز مفکرین کے درمیان بھی تضاد ہے. ایک مفکر نے لکھا ہے، انگریز جو ہے، کہ نتھنگ از پرفیکٹ. ٹھیک ہے نا، یہ لکھا ہے اس نے، نتھنگ از پرفیکٹ. دوسرے مفکر نے یہ لکھ دیا ہے، پریکٹس میکس پرفیکٹ. یعنی یہاں بھی تضاد ہے. دونوں کا الگ الگ پوائنٹ آف ویو ہے. اچھا، پریکٹس میکس پرفیکٹ، میں نے اس پورے مصرے کو رد کر دیا. میں نے کہا نہیں، اگر آپ کو کہنا ہی ہے تو آپ یہ کہیں پرفیکٹ پریکٹس میکس پرفیکٹ. اگر ایک آدمی رانگ پریکٹس کر رہا ہے تو کیسے پرفیکٹ؟ وہ تو غلط ہی رہ جائے گا نا. چاہے وہ 100 سال بھی پریکٹس کرتا رہے تو وہ تو غلط ہی. پرفیکشن تو آتا نہیں ہے. ہاں، آپ اپنے آپ کو پورا کرنے کی کوشش میں تجربے کرتے رہتے ہیں کہ ابھی اور جینا ہے، مگر پرفیکشن جو ہے وہ تصور میں جینا ہوتا ہے. اور پرفیکشن کو ہٹا کے اگر کوئی جیے تو وہ حقیقت میں جی رہا ہے. کل بہتر ہوگا، یہ ایک بہلاوا دیا جاتا ہے. پرفیکشن والی جو ایک قوم ہے، کچھ سیاستدان، کچھ ہمارے مذہبی لیڈر،
कुछ हमारे कम्युनिटी एक्टिविस्ट ये हमें बताते रहते हैं कि कल बेहतर होगा। ये बहलावा है। इस नज़्मों में और इन अफसानचों में से मैंने ये नुक्ता निकाला कि ये बहलावा है कि कल बेहतर होगा, इसलिए कि कल बेहतर नहीं होगा, आज बेहतर होगा तो कल बेहतर होगा। वो आज को बेहतर नहीं बनाने की कोई सही कर रहे, और ना उन्होंने करनी है, वो करना नहीं चाहते। वो गांव वाले जब इलेक्शन जीत के आता है एमपी, तो उसको कहते हैं कि भाई यहाँ स्कूल नहीं है, अस्पताल नहीं है, सड़क नहीं है, कल होगी, और ये आज क्यों नहीं होगी? ये नहीं बहलावा। और फिर मजहबी रहनुमा, गुर्बत के ऊपर गरीब जो है वो रूहानी होता है। अब इस चक्कर में गरीब आदमी जो है वो सुकून से बैठ जाता है कि यार मैं रूहानी तो हो गया। ओ भाई, गुर्बत तो जराइम की जड़ है। अल्लाह ताला, ये तो अल्लाह, ये तो हाँ, बड़े बड़े लोगों ने पनाह मांगी है। हदीस है, हदीस है भाई, हदीस है जिसका मफहूम है कि फुक्र कुफ्र तक ले जाता है। जी हाँ। तो फिर, और आप कह रहे हो कि गरीब रूहानी होता है, कैसे रूहानी होता है? तो गुर्बत खत्म करने के तरीके बताओ। मजदूर है, सुबह से शाम तक नौकरी दिहाड़ी लगाने गया है, थक हार के आया है, आप कहते हो मेरा लेक्चर सुने और तहज्जुद में उठे। कैसे उठेगा? सुबह काम के लिए नहीं उठेगा, फजर पढ़ लेगा चलो। आप उसे 100 नवाफिल की बात कर रहे हैं यार, आप उसकी रोटी रोजी की बात करें। वो चिल्ला रहा है कि मुझे रोटी चाहिए, आप उसे सब्र की आयतें सुना रहे हैं। तो भूख सबसे ये इनमें निकला। अच्छा, इसके बाद मोहब्बत, इनकी एक नज़म, मोहब्बत खरीदी नहीं जाती। तो अच्छा जी, क्या क्यों नहीं खरीदी जाती? इसलिए कि मोहब्बत जिन्स नहीं है, जिन्स खरीदी जाती है। ये भी सही फलसफा है। मोहब्बत खरीदी नहीं जाती। आप सितारों भरी रात नहीं खरीद सकते, आप उससे लुत्फ उठा सकते आप हैं। देख लेकिन सकते। आजकल का जो कॉरपोरेट जमाना है ना, वो क्या क्या चीजें नहीं बेच रहा। आप देखें, जब वो जो हॉलीडेज कंपनीज जो है, जो लोगों को हॉलीडेज पे ले जाती है, वो क्या लिखती है उनके इश्तेहार, आपने पढ़े कभी? ब्यूटीफुल सनशाइन हाँ, है, बीच, लग्जरी बीच। क्लीन बीच, माउंटेन्स, हाँ जी। ट्रंक्वालिटी। ओ भाई, ये तुम बेच रहे हो, ये तुम्हारे बाप का है, हाँ। ये सबका है भाई। पहाड़ को देखने के पैसे हैं साबिर रजा, या सूरज की शुआओं से अपना जिस्म गर्म करने के पैसे हैं? नहीं है, ये जो बेच रहे समंदर की हैं। लहरों से खेलने का नाम पैसे नहीं है। मगर ये बेच रहे हैं, ये बिक रही हैं चीजें। वो कहते हैं ना कि ये चीजें नहीं, इनका कोई मोल नहीं, ये बिक रही हैं। अगर आप गौर से देखें तो ये इस वक्त हम जिस माशरे में रह रहे हैं, मैं समझता हूँ इनकी जितनी भी नज़में हैं और ये जो अफसानचे हैं, ये मुआशरे का एक ऐसा रुख बता रही हैं कि जिससे हमने नजरें हटा ली, हमने उसको कारपेट के नीचे रख दिया है। हम जानते हैं कि ये हो रहा है, मगर हम जानना नहीं चाहते। ये ऐसा ही है कि पहले जमाने में तो हम फिल्में देखते थे ना अपने माँ बाप के साथ बैठ के, अच्छी होती थी, ड्रामे वगैरह, आजकल नहीं देख सकते हम। और अगर कभी इत्तेफाक से बच्चे बैठे हैं और माँ बाप हैं और वो फिल्म चल रही है, अब हमें पता है कि थोड़ी देर में ये कुछ सीन आने वाला है, तो हम क्या करते हैं? बंद। बच्चे को कहेंगे बेटा किचन से पानी का एक बोतल ले आ। हाँ अच्छा, बच्चे को पता है बाप को प्यास नहीं लगी है, वो हाँ। जानता है, लेकिन उठ के चला जाएगा और किचन के दरवाजे में कोने में से देखेगा बिल्कुल सही। टीवी में। अच्छा, बाप को पता है कि वो देख रहा है, लेकिन बाप अनजान बन के ये जाहिर करेगा कि मैं नहीं देख रहा, और और वो अपना अपने आप को तसल्ली दे और सीन पूरा देखेंगे। देखेगा। लेकिन एक बात है करीम भाई कि इसमें इनको, जो आपने इनके मतलब सुनाया है, ये किताब भी लिखती हैं, किताब में मेरे ख्याल में इसको काफी कंट्रोल है इनको। और जो अफसानचे लिखती हैं, अफसाना लिखती हैं, उसमें इनके नयापन है। जो सादत हसन मंटो से लेकर और उनको फॉलोअर जो करते हैं, उसमें यह है कि जो मुआशरती बुराइयां या बीमारियां हैं हमारे अंदर और हमारे बाहर, जहाँ हमारे मुआशरे में, उनकी निशानदही खुले दिल से करना, और एक औरत, एक लड़की होने के हवाले से ये इनकी जुर्रत है। और मैं तो ये कह सकता हूँ कि लिखती रहें आप, हाँ लिखे। और और भाई देखिए, खुलकर इनकी लिखें। इनका फलसफा क्या है कि जी। औरत जो है वो माबादुन नफ्सियात है, यानी पैरासाइकोलॉजी है। यानी कि इनकी नज्मों में एक जगह आया
کہ عورت ماں بعد النفسیات یہ ہوتا ہے. نفسیات یا سائنس وہ ہے جسے ہم نے ثابت کر دیا ہے کہ H2O یعنی پانی جو ہے وہ ہائیڈروجن اور آکسیجن کا مرکب ہے. یہ سائنس ہو گئی, یا نفسیات بھی اب سائنس میں آ گئی. جو چیزیں سائنسی وجوہات جن کی نہیں ہے ابھی, وہ ماں بعد النفسیات ہیں, یعنی سمجھ میں نہیں آئی ہیں. جیسے خواب کیوں آتا ہے, جیسے الہام کیوں ہوتا ہے, شعر کیوں کرتا ہے, اس کی سائنسی توجہ نہیں ہے. تو یہ ماں بعد النفسیات ہیں, یعنی یہ ماں بعد النفسیات ہے عورت. یہ فلسفہ ہے, یہ شاعری ہے. اور پھر آخری جملہ, اگر کسی حسین عورت کو دیکھ کر آپ کو کچھ اور یاد آ جائے تو آپ میں کوئی خرابی ہے. بہت اچھے جی, یہ ہے مہتاب شہزاد. بہت اچھے. خواتین و حضرات, آپ نے سنا کہ انسان کو اپنے جذبات کا جب احساس ہو جائے اور اس میں طاقت بھی ہو کہ وہ اس کو بول سکے یا لکھ سکے, تو اس کو لکھنا چاہیے. اگلے ہفتے پھر ملیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. میری طرف سے اور ڈاکٹر عبدالکریم شکور صاحب کی طرف سے اللہ حافظ.